يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريد. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال تعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. معزز حاضرين جماعة، جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یہ بڑے فضیلت والے ایام ہیں. ان فضیلت والے ایام میں ایک بہت بڑی عبادت آنے والی ہے، وہ عبادت ہے قربانی. قربانی یہ عبادت ہے جو خالص اللہ تبارک و تعالی کے لیے کی جاتی ہے. قربانی کا معنی اور مطلب ہی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا تقرب حاصل کرنے کے لیے. قرب کے معنی ہیں عربی زبان میں قریبی، نزدیکی. نزدیکی حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کا تقرب، اس کی نزدیکی حاصل کرنے کے لیے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی دیتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیسے آزمایا کہ حضرت اسماعیل کی قربانی کا حکم دے کر کہ یہ دیکھا جائے کہ بندہ میری محبت میں اپنی اولاد کو قربانی دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے. تو یہاں حضرت ابراہیم کی آزمائش تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نبی نے اور اللہ تعالیٰ کی اس آزمائش میں پورے اترے. انہوں نے اپنے بیٹے کو بھی قربان کرنے کو تیار ہو گئے. تو یہ چیز کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی پسندیدہ چیز کو، اپنا مال، اپنی دولت، اپنی پسند کی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو ہے وہ قربان کر دیتا ہے. تو یہی آزمائش ہے ہر مومن کے لیے
کہ وہ اللہ قربانی کے پیچھے یہ فلسفہ یہی ہے کہ آدمی اپنی پسند کی چیز کو بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کر. یہ جذبہ اگر کسی مومن کے اندر پیدا ہو جائے تو پھر وہ کامیاب ہے. اور حضرت ابراہیم نے ایسا ہی کر کے بتایا کہ زمانے کے بعد جو اولاد پیدا ہوئی اس کی وہ بچہ جب چلنے پھرنے لگا مائر اس سے انسیت پیدا ہو گئی. بچہ دیکھیے پیدا ہوا مر گیا تو اتنا زیادہ ماں باپ افسوس نہیں کرتے, کیوں؟ ابھی اس سے انسیت نہیں پیدا ہوئی, اس سے لگاؤ نہیں پیدا ہوا. لیکن یہاں لگاؤ بھی پیدا ہو گیا, بچہ چلنے پھرنے کھیلنے کودنے کی عمر میں پہنچنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قربانی کا حکم دیا, تو ایسے وقت میں بچے کی قربانی دینا بہت مشکل تھا. لیکن حضرت ابراہیم نے یہ ثابت کر دکھایا کہ دیکھو اللہ کی دیوی نعمت تھی اور اللہ تعالیٰ ہی کی راہ میں اس کو خرچ کر دینا, اس کی راہ میں دے دینا, یہی اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ عمل ہے. تو اس لیے قربانی کا عمل یہ بتاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمیں تقرب دلاتا. تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ اپنے مال کا اچھا حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے. آدمی نیکی کو اس وقت تک نہیں پاتا جب تک کہ وہ اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرے. لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ, جس چیز کو تم پسند کرتے ہو زیادہ وہ چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ نہیں کرو گے اس وقت تک نیکی نہیں پاؤ. اسی لیے حدیث میں جو بات بتائی گئی جانور کو قربانی کی جو باتیں بتائی گئی کیسا جانور ہونا چاہیے, تنو من تازہ ہے نا, بیماریوں سے پاک, عیب سے پاک, کیوں؟ اللہ کی راہ میں دے رہے ہیں. جو چیز آپ کو پسند ہے ویسی چیز اللہ تعالی کی راہ میں دے. ایسا نہیں کہ ایک دم بیکار جانور ہے چلو اب دو دن میں مرنے والا ہے اس کو ذبح کر کے قربانی کا ثواب حاصل کر لیں, نہیں. تو نیکی یہ تو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربانی کا یہ جذبہ کار فرما رکھ کر اس عظیم عبادت کو انجام دینا چاہیے. قربانی کس پر واجب ہے؟ قربانی یہ ہم فتویٰ نہیں دے سکتے کہ فلاں کے لیے ہے, فلاں کے لیے, فلاں کے لیے. ہر آدمی اپنے گریبان میں جھانکے, اپنے دل سے سوال کرے کہ میں قربانی کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا, میری بنیادی ضرورتوں سے اٹھ کر میرے پاس کچھ بچتا ہے ان پیسوں میں میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی دے سکتا ہوں یا نہیں دے سکتا ہوں. انسان اس کا اپنا جائزہ لے اور اس کے پاس اگر وہ طاقت پاتا ہے, اس کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ ایک جانور ذبح کرے یا حصے میں شریک ہو جائے, تو ایسے آدمی پر جو ہے قربانی واجب. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری سہولتیں دی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سہولتیں دی کہ انسان ایک جانور ایک اونٹ ذبح کرے, اگر اسے طاقت ہے تو اونٹ ذبح کرے, نہیں تو گائے ذبح کرے, نہیں تو بکرا اور چھیلا جو ہے وہ ذبح کرے, ہے نا. اس کے باوجود ایک جانور پورا نہیں ذبح کر سکتا ہے تو اونٹ کے اندر 10 حصے رکھے گئے, گائے کے اندر 7 حصے رکھے گئے تاکہ جو ہے ایک ایک گھر والے اس میں حصے دار بن کر اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی پیش کرے. آسانیاں پیدا کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سب آسانیوں کے بعد بھی اگر کوئی قربانی نہیں دیتا ہے, کشادگی سہولتیں اللہ کے نبی نے پیدا کی, من وجد سعدن, جس نے کشادگی کے باوجود فلم یزحی وہ قربانی نہیں دیتا ہے, تو ایسے انسان کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا فلا یقربن مصلی, ایسے آدمی کو عیدگاہ میں آنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ طاقت کے باوجود سہولتیں دینے کے باوجود اگر وہ قربانی نہیں دے رہا ہے تو ایسے آدمی کو مسلمانوں کے عیدگاہ میں آنے کی اجازت. اتنی جو ہے سب کو وحی سنائی ہے. حضرت امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر آدمی قرض لے کر بھی قربانی کر سکتا ہے تو آدمی کو قربانی کرنا چاہیے. قرض اس وقت نہیں ہے ہمارے پاس لیکن آنے والا ہے پیسہ, ہو جائے گا 2-3 مہینے میں ہم قرض ادا کر دے سکتے ہیں, تو قرض لے کر بھی جو ہے قربانی ادا کرنے کی بات کہی گئی.
تو مطلب یہ ہوا کہ اس کی اہمیت ہے، قربانی کی اہمیت اپنی جگہ ہے کہ آدمی جو ہے جہاں تک ممکن ہو کوشش کرے، کیونکہ ہم اپنی ضروریات زندگی کے لیے بہت کچھ قرض لیتے ہیں، ہے نا، بہت کچھ قرض لے کر اپنی ضروریات زندگی پورا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی دینے کے لیے بھی قرض لے کر اگر آدمی قربانی دینا چاہے تو اسے جو ہے دینا چاہیے۔ قربانی کا جانور کیسے ہو، قربانی جو ہے کن جانوروں میں ہوتی ہے، جیسے کہ میں نے بتایا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہیمۃ الانعام کا تذکرہ فرمایا، یہ بہیمۃ الانعام چار قسم کے جانور ہیں، ایک اونٹ، بیل، بکرا اور چھیلا، یہاں جو بنگلور کی زبان میں اگر میں کہوں تو بکرا اور چھیلا، یہ چار ہو گئے، اور اس کے مادے، یہ نر چار اور اس کے مادے چار، تو یہ آٹھ قسم ہو گئے پورے، تو ان آٹھ قسموں میں قربانی کرنا درست ہے، جائز ہے، بیل، اونٹ اور اس کے علاوہ بکرا اور چھیلا، اس کے جتنے بھی مادے ہیں وہ، یہ نر ہوئے اور وہ مادے، دونوں کو ملائے تو آٹھ قسم ہو گئے، سمانیت ازواج، قرآن مجید میں اس کا تذکرہ ہے، تو یہ آٹھوں چیزیں درست ہیں۔ البتہ جو ہے علماء نے بھینس کے بارے میں اختلاف کیا ہے، بھینس کی قربانی دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے ہیں، تو کچھ لوگوں نے اس کی اجازت دی ہے، کچھ علماء نے جو ہے بھینس کی قربانی کی اجازت نہیں دی ہے، تو بہرحال اگر ہمارے پاس یہ جانور میسر ہیں، آسانی سے میسر ہو رہے ہیں، تو انہی میں جو ہے قربانی کرنا چاہیے۔ قربانی جو ہے، قربانی کا جو وقت ہے، یہ وقت جو ہے عید کی نماز کے بعد سے شروع ہوتا ہے، قربانی کا وقت کب شروع ہوتا ہے، عید کی نماز کے بعد، اگر کوئی آدمی عید کی نماز سے پہلے قربانی دے دے تو وہ قربانی شمار نہیں ہوتی، تو نماز عید کے بعد ہی جو ہے ہر آدمی اپنی قربانی دے سکتا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے قصائی نہیں ملتا اس جلدی میں جو ہے، ابھی یہاں لوگ نماز پڑھتے رہتے ہیں، یہ لوگ قربانی دیتے ہیں، یہ خود بندہ نماز میں حاضر نہیں ہوا ہے، قربانی دے دیا، تو ایسی صورت میں وہ قربانی نہیں ہوگی۔ قربانی کا وقت کہاں سے شروع ہوتا ہے، کہ آدمی نماز پڑھنے کے بعد وہ اپنی جو ہے قربانی کر سکتا ہے، یہاں سے شروع ہو کر یہ وقت جو ہے 13 ذی الحجہ تک، 13 ذی الحجہ یعنی عید کا دن چھوڑ کر اور 3 دن بھی انسان قربانی دے سکتا ہے، تو گویا عید کا دن ملا کر 4 دن قربانی ہو گئی۔ احناف کے نزدیک جو ہے 2 دن، عید کا دن چھوڑ کر 2 دن ہی قربانی ہو سکتی ہے، لیکن اہل الحدیث کے پاس جو مسئلہ ہے وہ 13 ذی الحجہ کی شام تک، کوئی آدمی اگر آج اسے قربانی کی سہولت نہیں ہوئی کل کر سکتا ہے، کل اس کے پاس پیسہ نہیں تھا پرسوں آیا تو وہ پرسوں بھی لے کر، یعنی 13 تاریخ تک بھی اسے موقع ہے کہ وہ اپنے جانوروں کی جو ہے قربانی کر سکتا ہے، یہ قربانی کا وقت ہے۔ تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ عید کی نماز پڑھنے کے بعد ہی وہ اپنے جانور کو جو ہے ذبح کرے۔ جانور کو ذبح کرتے وقت اگر اس جانور کے پیٹ میں بچہ ہو، ایسے جانور کی قربانی یعنی پہلے سے ہی اگر آپ کو معلوم ہے کہ یہ حاملہ ہے، یہ گائے حاملہ ہے، یہ اونٹنی حاملہ ہے، پہلے سے آپ کو اگر معلوم ہے تو بھی اس کی قربانی کرنا جائز ہے، حمل سے ہونے کے باوجود ایسے جانور کی قربانی جائز ہے۔ کبھی آپ کو نہیں معلوم تھا، آپ نے جانور کو ذبح کر دیا، جانور کو ذبح کرنے کے بعد اس میں سے بچہ پیدا ہو، اس کے پیٹ میں بچہ تھا، تو ایسی صورت میں وہ بچے کا گوشت کھانا بھی حلال ہے، وہ بچے کا گوشت کھانا بھی حلال ہے۔ اب آدمی کی طبیعت الگ ہے، آدمی اسے پسند کرتا ہے اس چیز کو کھانا نہیں کھانا، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آدمی وہ حلال ہے، وہ حلال چیز ہے، آپ اسے کھا سکتے ہیں۔ ایسے ہی جانور کو آپ نے ذبح کیا، اس کے پیٹ سے جو بچہ تھا وہ زندہ نکلا،
तो आप उसे पाल कर रख नहीं सकते। चलो नेमत मिली है उठा कर रख देंगे उसे पालेंगे नहीं, क्योंकि हमने जानवर पूरा पूरा कुर्बानी के लिया है तो वो पूरा पूरा अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। तो उस जानवर वो बच्चे को भी जबाह कर दिया जाए, उसको भी जिंदा निकलने की सूरत में। आमतौर पर कभी कभार ऐसे मसाइल पेश आ जाते हैं, लोग उस वक्त जो है परेशान होते हैं। तो ये मसला इसलिए आपके सामने जिक्र किया कि कभी कभार ऐसा हो जाता है जानवरों के पेट में बच्चे होते हैं, वो मुर्दा हो तो भी खाना हलाल है, समझ रहे हैं, और अगर वो जिंदा है तो उस बच्चे को भी जबाह करना और उसको भी उसका गोश्त भी तकसीम करना जो है जरूरी है, क्योंकि हमने पूरे जानवर की कुर्बानी अल्लाह ताला के लिए की है तो ये पूरा जो है कुर्बानी करें। कुर्बानी में आमतौर पर चमड़ा जो है कसाई को दिया जाता है, उससे उजरत दी जाती है, ऐसा करना दुरुस्त नहीं। अभी मैंने बताया ना कि हमने कुर्बानी जो की है वो पूरे जानवर की है, तो वो जानवर का चमड़ा भी जो है अल्लाह ताला की राह में सदका हो जाना चाहिए। हम उसे या तो हम उसे इस्तेमाल करें, जैसे हम गोश्त खाते हैं उसे इस्तेमाल में लाते हैं, ऐसे ही चमड़ा अगर हम इस्तेमाल करना चाहें हमारी जरूरतें, पुराने जमाने में मशकेजा बनाते उससे, है ना, पानी का मटका बनाते उससे, बड़ा ही ठंडा रहता पानी चमड़े के उसमें, तो जमाने में इस्तेमाल होते, तो आदमी ऐसा इस्तेमाल करे तो अपनी जरूरत के लिए इस्तेमाल करे, लेकिन उसे बेचा नहीं जा सकता क्योंकि ये अल्लाह ताला के लिए हमने खरीदा था। तो ऐसे ही जो है ये जानवर को का चमड़ा भी उजरत पर बेचा नहीं जा सकता। और कुछ मुतफरिक मसाइल जो है इस कुर्बानी से जुड़े आपके सामने जिक्र करूं। कुछ लोग जो है अकीके का कुर्बानी के जानवर में अकीके की नीयत करना, जानवर कुर्बानी का हम अकीके की नीयत करना क्या दुरुस्त है? तो ये है कि कुर्बानी का जानवर अलग होना चाहिए, अकीके का जानवर अलग होना चाहिए, कुर्बानी के जानवर में हम अकीका नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि इतना सारा पैसा, खासकर गैर मुस्लिम हजरात मुसलमानों को ये ताना देते हैं, और बाज मुस्लिम बेवकूफ लोग भी जो बहुत ज्यादा एजुकेटेड हैं, ज्यादा पढ़ने की मुसीबत भी होती है ना, ये लोग भी ये कहते हैं कि इतना सारा खून बहाकर पैसा इंसान मुसलमान गवाते हैं, इसके बजाय स्कूल खोलते, यूनिवर्सिटियां खोलते, फला गरीब को देते तो उनकी जरूरतें पूरी होती है ना। लेकिन ये बिल्कुल एतराज, गलत एतराज है। कुर्बानी इबादत है, अल्लाह को मालूम नहीं था क्या? कुर्बानी के बजाय जो है आप सदका और खैरात करने का अल्लाह के नबी हुक्म दे सकते थे। ये कुर्बानी इबादत है, वो अल्लाह की तरफ से मौकूफ है, समझ रहे ना, उसमें किसी को आर्ग्यूमेंट करने, उसमें फतवा देने की किसी भी तरह की इजाजत नहीं है। इबादत है ना, नमाज है, इबादत है। जोहर की चार रकात के बदल पांच रकात क्यों नहीं पढ़ेंगे, तीन रकात क्यों नहीं पढ़ेंगे, हम बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते। क्यों? ये अल्लाह ताला की तरफ से इबादत है और इसको अल्लाह की तरफ से मुतय्यन किया गया। तो कुर्बानी भी इबादत है, इसलिए कुर्बानी इबादत होने की वजह से इसमें जो है हम इसका पैसा सदका करेंगे, खैरात करेंगे, स्कूल बनाएंगे, ये सारी बातें जो है गलत है। इस तरह की बातों से हमको बाज आना चाहिए। बहुत सारे मुसलमान कुर्बानी के बाद अपने सर के बाल निकलवा देते हैं, सर के बाल भी निकलवा देते हैं और दाढ़ी के बाल भी निकलवा देते हैं, है ना। ये जो हुक्म है सर के बाल निकालने का, ये उन लोगों के लिए है जो हज के सफर पर, हाजियों के लिए हुक्म है। हमारे लिए कोई ऐसा हुक्म नहीं है कि हम कुर्बानी के बाद जो है बाल, सर के बाल निकालें, है ना, ये नहीं है। तो इसलिए बहुत सारे लोग पूरी शेव कर लेते हैं, दाढ़ी भी मोड़ लेते हैं, सर के बाल भी निकाल लेते हैं, अजीब हालत बना लेते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, दाढ़ी तो मोड़ना तो किसी भी सूरत में जायज नहीं है, और बाल भी मोड़ते हैं ये भी जो है दुरुस्त नहीं है। आप जानवर खरीदे,
جانور خریدنے کے بعد اچھا بچھا جانور آپ نے خریدا، لیکن خریدنے کے بعد جانور کے اندر عیب آ گئے، مثال کے طور پر اس کی سینگ ٹوٹ گئی، کہیں اس کی آنکھ پھوٹ گئی، کہیں اس کا پیر ٹوٹ گیا، تو یہ جانور عیب دار ہو گیا، تو کیا اس جانور کی قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ تو خریدنے کے بعد اگر عیب آ رہا ہے تو ایسی صورت میں اس جانور کی قربانی کرنا درست ہے، کیونکہ آپ جب خریدے تھے تو وہ جانور کیا تھا؟ صحت مند تھا، اچھا تھا، تو آپ نے اللہ کی راہ میں ایک اچھے جانور کو خریدا ہے. خریدنے کے بعد اگر اس طرح کا مسئلہ اگر پیش آ جاتا ہے، اس کی آنکھ پھٹ جائے یا کان کٹ جائے یا ٹانگ ٹوٹ جائے، تو بھی کرنے میں کوئی حرج نہیں. اگر آدمی کے پاس طاقت ہے اس کے بدل میں دوسرا اور اچھا وہ کر سکتا ہے، اس کے پاس قدرت ہے، پیسہ ہے، تو بہتر ہے کہ وہ جو ہے جانور کو بدل کر اور اچھا جانور جو ہے اللہ تعالی کی راہ میں دے سکتا ہے. ایسے ہی جانور جو ہے خرید کر لائے، کہیں بھاگ گیا، گم ہو گیا، کوئی چوری کر کے لے کر چلا گیا، تو کیا ایسی صورت میں اس بندے پر قربانی ضروری ہے؟ اگر وہ طاقت، یہاں بھی وہی مسئلہ ہے، اگر وہ طاقت رکھتا ہے اور ایک جانور لینے کی تو لے کر ذبح کرے، اگر نہیں رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اجر و ثواب سے نوازیں گے، کیونکہ اس کی نیت یہ تھی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں جانور ذبح کرے گا، خرید کر لایا تھا، سب کچھ کیا، لیکن اللہ کا کرنا، اللہ کی مرضی ایسی ہوئی کہ چوری ہو گیا یا وہ جانور مر گیا، تو ایسی صورت میں قربانی کا پورا پورا اجر و ثواب اس بندے کو ملنے والا ہے، اسے گھبرانے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے باوجود اگر اس کے پاس طاقت اور قدرت ہے تو اور ایک بکرا یا گائے یا حصہ جیسا بھی ہو وہ شریک ہو سکتا ہے. تو یہ جو جانور ہیں اس میں آدمی قربانی کے جو جانور، اونٹ ہو، گائے ہو، بکرا ہو، یہ گھر کی طرف سے ایک قربانی، پورا گھر ایک بکرے میں شریک ہو سکتا ہے، پورا گھر گائے کے ایک حصے میں شریک ہو سکتا ہے. عام طور پر لوگ یہ سمجھ لیے کہ سات حصے کا مطلب سات آدمی سمجھ لیے، نہیں، گائے میں سات حصے کا مطلب ہے سات گھرانے شریک ہو سکتے ہیں، اونٹ میں دس حصوں کا مطلب ہے دس گھرانے اس میں شریک ہو سکتے ہیں، بکرے میں ایک حصے کا مطلب ہے کہ ایک فیملی کی طرف سے وہ پورا جانور کافی ہے. تو ہر ایک کے نام سے الگ الگ دینے کی ضرورت نہیں. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں قربانی کیسے ہوتی تھی، اس کا انہوں نے تذکرہ کیا کہ ایک جانور میں ایک فیملی شریک ہوتی تھی، اور گائے میں، اونٹ میں سات گھرانے اور اونٹ میں دس گھرانے شریک ہو سکتے. تو اس طرح یہ مسئلہ قربانی کا اللہ کے نبی نے بڑی آسانی کے ساتھ ہر ایک کو جو ہے سہولت عطا کر دی کہ غریب سے غریب انسان بھی گائے میں ایک حصہ دے کر، تین چار پانچ ہزار دے کر بھی وہ اپنی قربانی جو ہے اپنے گھر والوں کی طرف سے کر سکتا ہے. تو یہ قربانی کے طریقے، بڑی آسانیاں اللہ کے نبی نے دی ہیں، ان آسانیوں کا استعمال کریں، اور یہ نہ سمجھیں کہ ایک ہی آدمی کی طرف سے ایک حصہ ہوگا، ایسا نہیں. آخری بات آپ کے سامنے یہ عرض کر دوں کہ میت کی طرف سے قربانی کا کیا حکم ہے، میت کی طرف سے قربانی کیا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. تو دیکھیے اس میں تین مرحلے، مرنے والا جو ہے آپ کو وصیت اور تاکید کر کے مرا ہے، مثال کے طور پر کسی کے باپ ہیں، کسی کی ماں ہیں، وہ تاکید کر کے مری ہے کہ آپ جو ہے میرے بچے تم لوگ ہر سال میری طرف سے قربانی دینا ہے. اگر اس طرح کی تاکید کر کے مرے ہیں، وصیت کر کے گئے ہیں، تو ایسی صورت میں
اس وصیت کو پورا کرنا ضروری ہے. اس لیے مرحوم کی طرف سے قربانی دی جا سکتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجھے تاکید کی ہے, وصیت کی ہے کہ میں آپ کی طرف سے قربانی کروں. تو اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب تک تھے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرتے تھے. حدیث جو ہے صحیح نہیں ہے, ضعیف ہے حدیث. اس لیے بہرحال اگر ہم اس حدیث کو صحیح مانیں بھی تو دلیل یہاں سے مل سکتی ہے کہ آدمی اگر وصیت کیا ہو تو اس کی اولاد کیا کر سکتی ہے, قربانی دے سکتی ہے مرحوم کی طرف سے. یا اگر حدیث کو ہم ضعیف کے خانے میں ہی رکھیں تو بھی وصیت کرنے کے بعد وصیت کو پورا کرنا تو ضروری ہے نا. اولاد کو وصیت کی ہے, اولاد اس کی طاقت رکھتی ہے قربانی دینے کی, تو اس وصیت کو, ماں باپ کی اس وصیت کو پورا کرنا اولاد کے لیے ضروری ہے. تو ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ ہمارے والدین ہم کو وصیت کر کے مرے ہیں, تو ایسی صورت میں مرحوم کی طرف سے قربانی دی جا سکتی ہے. دوسرا مرحلہ اس میں یہ ہے شراکت, کہ ہم مرحوم کو اس جانور میں پورا شریک کرنے, پوری طرح شریک کرنے کے بجائے ہم اس کے اجر و ثواب میں, اس قربانی میں ہم مرحوم کو شریک کریں کہ بھائی ہم یہ جانور ذبح کر رہے ہیں, اے اللہ تبارک و تعالی اس کا اجر و ثواب بھی ہمارے والدین کو پہنچا. تو اس میں مرحوم بھی جو ہے آ گئے, اس قربانی میں مرحوم بھی آ گئے, تو اس کا اجر و ثواب مرحوم کو بھی پہنچ جاتا ہے. تو یہ زیادہ بہتر ہوگا قربانی کے مرحوم کی طرف سے اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کو شریک کر لیں. اجر و ثواب دینے کے لیے اللہ کے پاس کیا کمی ہے, اللہ آپ کی نیتوں کو دیکھتا ہے کہ بندہ بڑی چیز دے رہا ہے یا چھوٹی چیز قربانی میں دیکھ رہا ہے, یہ نہیں دیکھتا نا. لئن اللہ لحومھا ولا دماؤھا ولکن ینالہ التقوی منکم, کہ اللہ کو نہ تمہارا خون پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے, پہنچنے والی چیز تمہارا اخلاص, کس قدر اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے بندہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو جانتا ہے, ہم چھوٹا جانور بھی دے رہے ہیں, ہم اپنے والدین کو اس میں اجر و ثواب میں مرحوموں کو شریک کر لیں گے. اللہ تعالیٰ اجر و ثواب دینے میں اللہ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے, تو لہٰذا یہ شکل جو ہے نا زیادہ بہتر ہے. تیسری شکل مستقل جو ہے جانور ذبح کرنا, تیسری شکل جو ہے مستقل آدمی اپنے مرحوم کی طرف سے الگ ہی جانور, اپنے رشتے زندوں کی طرف سے ایک جانور ذبح کر رہا ہے, مرحوم کی طرف سے وہ جو ہے جانور ذبح کر رہا ہے. تو ایسی صورت میں مستقل جانور ذبح کرے تو اس جانور کا گوشت پورے کا پورا صدقہ کر دیا جائے گا, ہم اسے اپنے گھر والے اسے استعمال نہیں کریں گے, سب میں تقسیم کر دیا جائے گا مرحوم کی طرف سے. اگر یہ تیسری قسم کی قربانی پورا پورا جانور مرحوم کی طرف سے آپ دے رہے ہیں تو ایسی صورت میں وہ ساری چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں بانٹ دی جائے گی, صدقہ کر دیا جائے گا, اس میں سے ہم استعمال نہیں کر سکیں گے. اور یہ جو شکل ہے تیسری شکل, یہ کون کریں گے, کس کے لیے درست ہے کس کے لیے درست نہیں, تو اولاد اپنے والدین کے حق میں اس طرح کی قربانی دے سکتی ہے مرحوم کے لیے کہ ہمارے والدین کی جانب سے, ہمارے دادا کی جانب سے یہ جانور ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں ذبح کر رہے ہیں, اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی مل جائے گا اور قربانی ہو جائے گی. لیکن اولاد ہو تو ہی کر سکتی ہے, میں کسی کے آدمی کے بارے میں فلا ولی کی طرف سے میں قربانی دے رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی ان کو ثواب پہنچایا, ایسا نہیں ہوگا. کیوں؟ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, انسان جو کوشش کرتا ہے نا اس کا اجر و ثواب اس کے والدین کو پہنچا سکتا ہے. انسان کے لیے, انسان
अमल किया है तो उसका सवाब उसी को पहुंचता है, दूसरे को नहीं पहुंचता है। लेकिन औलाद अपने बाप की कमाई है ना, हम हमारे माँ बाप की कमाई है, इसलिए हम जो अमल करेंगे उसका अजर सवाब अपने वालिदैन को पहुंच सकता है। तो इसलिए हम कर अपने वालिदैन के लिए कर सकते हैं, दुनिया जहां के लिए इस तरह की ये तीसरी किस्म की कुर्बानी नहीं कर सकते। तो मसला ये निकला, ज्यादा इन तीनों चीजों में बेहतर ये है कि अगर आदमी वसीयत करके मर रहा है तो ऐसी सूरत में कुर्बानी करना ही पड़ेगा। अगर औलाद को ताकत है, इस्तेआत है, तो मरहूम की तरफ से हर साल कुर्बानी करनी पड़ेगी। ज्यादा बेहतर यह है कि हम अगर वसीयत नहीं किया है तो हम क्या करें, अपने मरहूमीन को इस कुर्बानी में अजर व सवाब में शरीक कर लें। यह ज्यादा बेहतर शक्ल है कि हमारी भी कुर्बानी हो जाएगी और हमारे मरहूमों को अजर व सवाब भी इससे मिल जाएगा। तीसरी शक्ल, अगर आप कुर्बानी अपने मरहूम की तरफ से देना चाह रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा औलाद अपने वालिदैन के, अपने दादा दादा नानी नानी इस हद तक जो है इनकी इसमें दे सकते हैं। वरना हर गली में जाने वाले के लिए मैं कुर्बानी दे रहा हूँ, इसके लिए मैं कुर्बानी दे रहा हूँ, ये सिस्टम जो है इस्लाम में इसका रिवाज नहीं है। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि जो अहकाम कुर्बानी के जो ज़रूरी थे, अहकाम तो बहुत सारे हैं, आदाब भी बहुत सारे हैं, जिसको ज़रूरी समझा गया वो आपके सामने बयान किए गए। मुसलमानों को चाहिए कि कुर्बानी देते हुए पाकी और सफाई का पूरा पूरा ख्याल रखें। मुसलमान वैसे भी इस मसले में बहुत बदनाम है, तो पाकी और सफाई करें, जानवरों को पूरे अदब के साथ गली कूचों में घुमाए बगैर जानवर को छुपा कर रखें, सबको रियाकारी से पाक रखें, बच्चों को देकर गलियों में सवारी कराना जानवर पर और उसको लेकर घूमना, कितने में लाए, उतने में लाए, मैं इतने में लाया, ये सारी चीज़ें जो है गलत हैं। इसलिए कुर्बानी का जो अमल इखलास लिल्लाहियत के लिए किया जाता है, इसको आप जहाँ तक छुपा कर रख सकते हैं छुपा कर रख कर कुर्बानी दीजिए, अव्वल वक्त में कुर्बानी दीजिए और गरीबों तक इस गोश्त को पहुँचाएँ, खुद भी खाएं, दूसरों को रिश्तेदारों को खिलाएं, तो ये इंशाल्लाह हमारी कुर्बानियों का अजर व सवाब मिलेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सही माने में कुर्बानी के अहकाम को बजा लाने और इस अजीम सुन्नत को अदा करने के अल्लाह हम सबको जो है तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।